2013 کے الیکشن سے قبل تحریک انصاف کی پارٹی کے رہنماؤں کا ایک گرینڈ اجلاس ہوا جو تقریباً 6 گھنٹے جاری رہا. اس اجلاس میں الیکشن سے پہلے اور بعد کی حکمت عملی پر تفصیلی بحث ہوئی. ایک موقع پر جب یہ امکان ڈسکس ہو رہا تھا کہ اگر تحریک انصاف الیکشن جیت جائے تو کیا وہ حکومت سنبھالنے کے لیے تیار ہے، تو اسی وقت وہاں موجود ایک خبرو نوجوان خاتون رہنما نے اپنے پختون لہجے میں عمران خان سے سوال پوچھ لیا کہ اگر آپ وزیراعظم بن گئے تو ملک کی خاتون اول کون ہوگی؟ سوال سن کر وہاں کہکہا گونجا اور عمران خان نے جواب دیا کہ پہلے الیکشن جیت لیں، حلف اٹھانے سے پہلے شادی بھی کر لوں گا. اسی خاتون نے اگلا سوال یہ کیا کہ کیا آپ کی نظر میں کوئی خاتون ہے؟ تو اس سے قبل عمران خان جواب دیتے نعیم الحق نے تقریباً ڈانٹتے ہوئے کہا کہ یہ مذاق کا وقت نہیں. اجلاس کے بعد رات تقریباً 10:30 بجے اس خاتون کا خان صاحب کو میسج موصول ہوا جس میں اس نے اپنی بے تکلفی پر معذرت کی. خان صاحب کا ایک سطری جواب تھا، نو پرابلم، میرے خیال میں سوال بالکل درست تھا. خاتون نے ریپلائی میں خان صاحب کا شکریہ ادا کیا اور پھر ساتھ ہی اگلے میسج میں پوچھ لیا کہ آپ نے بتایا نہیں کہ آپ کی نظر میں کوئی خاتون ہے. عمران خان کا جواب تھا کہ یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے، وہ خاتون عائشہ گلالئی تھی. اور پھر یہاں سے میسجز کا سلسلہ شروع ہو گیا. اس کے بعد عائشہ گلالئی کی بنیگالا آمدورفت کا سلسلہ بڑھنا شروع ہو گیا. یہ وہ وقت تھا جب عمران خان پر ان کی بہنوں کی طرف سے دباؤ تھا کہ وہ شادی کر لیں، اور خود خان صاحب بھی شادی کے لیے کافی سنجیدہ لگ رہے تھے. عائشہ گلالئی نے خان صاحب کے ساتھ میسجز ایکسچینج کرنا شروع کیے جن میں سیاسی لطائف، لیڈرشپ کے حوالے سے مشہور اقوال اور تحریک انصاف کے لیے تجاویز وغیرہ ہوا کرتی تھی. عمران خان ہر میسج کا جواب ضرور دیتا یا کم از کم اسمائلی ضرور بھیجتا. جن پیغامات کو فحش کہہ کر عمران خان پر بدکرداری کا الزام لگایا گیا ان کا سلسلہ تب شروع ہوا جب عائشہ گلالئی نے ایک تیسرے فریق کے ذریعے خان صاحب کو شادی کا پیغام بھجوایا، جو خان صاحب نے بصد احترام وصول کر کے سوچ کر بتاؤں گا کی رسید دے دی. یہ شادی کا پیغام خود اس کی طرف سے تھا یا کسی اور خاتون کی طرف سے، یہ ابھی واضح نہیں ہو سکا. چند دن بعد خان صاحب نے عائشہ کو میسج بھیجا کہ کیا وہ واقعی اپنے پیغام میں سیریس تھی یا خان صاحب کو بڑھاپے میں مذاق کا نشانہ بنانا چاہتی تھی. گلالئی کا جواب تھا کہ وہ سنجیدہ تھی، آپ نے پھر کیا سوچا؟ خان صاحب کی طرف سے جواب آیا کہ ابھی تک سوچ رہا ہوں. گلالئی نے پھر پوچھا، عمر نکلی جا رہی ہے، وقت ضائع مت کرے. خان صاحب نے پھر جواب دیا، فکر مت کرو، عمر کا میرے بڑھاپے یا ازدواجی زندگی سے کوئی تعلق نہیں. میسج چونکہ انگلش میں تھا اور اس میں ازدواجی زندگی کو سیکشول لائف کے پیرائے میں لکھا گیا، اور چونکہ گلالئی بھی ایک پاکستانی عورت ہی ہے جس کا آج کے دور کا سب سے بڑا ہتھیار اسکرین شاٹ ہے، اس لیے گلالئی نے وہ میسج اور اس کے بعد آنے والے چند اور ریپلائز کو ایک مصری ممی کی طرح مسالہ لگا کر اپنے پاس محفوظ کر لیا تاکہ بوقت ضرورت کام آئے. گلالئی کا اس کے بعد حوصلہ بلند ہو گیا. گلالئی اپنے آپ کو خیبر پختونخوا کی خاتون اول سمجھنا شروع ہو گئی. اگرچہ خان صاحب کی ریحام کے ساتھ شادی ہو گئی لیکن گلالئی پھر بھی اپنے آپ کو ایک پریویلیجڈ خاتون سمجھتی رہی. شاید اس کی وجہ خان صاحب کے چند میسجز تھے جن میں انگلش ٹرمینالوجیز کا استعمال دیسی پاکستانیوں کے اذہان میں شکوک و شبہات پیدا کر سکتا تھا. پچھلے 2 سال میں خان نے گلالئی سے مکمل کنارہ کشی اختیار کر لی. گلالئی کی کرپشن کی خبریں بھی آ رہی تھی اور عمران خان نے نعیم الحق کے ذریعے ایک دفعہ اسے اچھی خاصی ڈانٹ بھی پڑوا دی. انہی دنوں گلالئی کے نون لیگ سے رابطے شروع ہوئے اور آگے کا کھیل آپ سب جانتے ہیں. خان صاحب کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ کا قصور گلالئی کے میسجز کے ریپلائی کرنا نہیں، بلکہ ایک دوسری جماعت سے وارد ہونے والی خاتون کو سیدھا ریزرو سیٹس پر ایم این اے بنانا تھا. کیا آپ کی جماعت میں پڑھی لکھی اور مخلص خواتین کی کمی تھی جو اس خوبرو دوشیزہ کو اٹھا کر ایم این اے کی سیٹ تحفے میں دے دی، اور آج وہ آپ کے خلاف ہونے والی سازشوں کا مرکزی کردار بن گئی؟ گلالئی ڈرامہ جلد اپنے اختتام کو پہنچے گا. ہو سکتا ہے تھوڑا بہت خان صاحب کو سیاسی نقصان بھی پہنچایا جائے، لیکن اگر خان صاحب نے بڑے نقصان سے بچنا ہے تو اب بھی اپنی پارٹی کے 15 سال پرانے مخلص کارکنان کو آگے کریں، انہیں جلسوں میں اہمیت دیں،
وہ آج بھی آپ کے لیے اپنی جان لڑانے کو تیار ہے اور کبھی جاوید ہاشمی یا گلالے نہیں بنیں گے۔ رہی بات حامد میر کی تو گلالے نے جو کنورسیشن اسے دکھائی ہے جو براہ راست عمران خان کے اکاؤنٹ سے نہیں کی گئی تھی، بلکہ گلالے نے کانٹ چانٹ کر صرف مخصوص میسیجز اپنے دوسرے نمبر پر فارورڈ کر کے حامد میر کو دکھائے تھے۔ گلالے کی اپنی اخلاقی حیثیت اسی وقت ختم ہو گئی جب اس نے یہ کہا کہ پہلا میسج مجھے 2013 میں آیا تھا۔ قانونی لحاظ سے یہ نقطہ ثابت کرنا ناممکن ہوتا ہے کہ کون سی چیز فحاشی کے زمرے میں آتی ہے، لیکن یہ نقطہ ثابت کرنا بہت آسان ہوگا کہ یہ میسیجز گلالے کی مرضی سے آئے اور انہیں ان پر اعتراض نہیں تھا، ورنہ وہ 4 سال تک خان صاحب کی مداح سرائی نہ کرتی رہتی۔ عمران خان صاحب، جہاں اس قوم کے لیے اتنا کچھ برداشت کیا ہے وہاں تھوڑا سا کیچڑ مزید برداشت کر لیں۔ آپ ہی کا قول ہے کہ مشکلات انسان کو عظیم تر بنا دیتی ہیں۔ اللہ نے انسان کے ہاتھ میں صرف نیت اور کوشش دی ہے، کامیابی وہ دیتا ہے، اور میرا خواب ہے اللہ ایک دن پاکستان کو وہ ملک بنا جدھر باہر کی دنیا سے لوگ پاکستان میں نوکریاں ڈھونڈنے آئیں گے، پاکستان کبھی کسی سے بھیک نہیں مانگے گا۔